سابق صدر پرویز مشرف صاحب کے تجزیوں، تبصروں، آراء اور یادداشتوں پر مبنی پروگرام سب سے پہلے پاکستان کے ساتھ عامر ضیاء حاضر ہے۔ آج کے پروگرام میں بات ہوگی شہری سندھ کی ڈرامائی سیاست پر، جس نے گزشتہ چند روز سے پورے ملک کو اپنی گرفت میں لیا ہوا ہے۔ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان اور پاک سرزمین پارٹی کی قربتیں لگتا ہے کہ فاصلوں میں تبدیل ہو رہی ہے، یا کیا واقعی ایسا ہوا ہے کہ جو رشتے تھے وہ ٹوٹ گئے؟ آج ہم اس پر بات کریں گے اور کچھ دیگر اہم موضوعات پر بھی۔ سب سے پہلے میں جناب پرویز مشرف صاحب کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ ہمیں اپنا قیمتی وقت دے رہے ہیں۔ مشرف صاحب، آپ نے جب یہ اعلان ہوا کہ ایم کیو ایم پاکستان اور پاک سرزمین پارٹی ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنے پہ آمادہ ہیں اور قربتیں ان میں بڑھ رہی ہیں، تو آپ نے خوش آمدید کہا اس پورے اس کو ڈیولپمنٹ کو، لیکن اب کچھ رنگ میں بھنگ ڈلتا ہوا نظر آ گیا، بالکل نظر ہی آ رہا ہے کہ جناب وہ جو قربتیں تھیں وہ فاصلوں میں تبدیل ہو گئیں۔ آپ کو کیا توقع تھی کہ جو انضمام کی بات ہو رہی ہے اس میں اس طرح کی کوئی غیر متوقع چیز ہوگی جس میں جو کچھ وہ چاہ رہے ہیں کرنا وہ نہ ہو پائے گا؟ جی ہاں عامر، مجھے شروع سے وہ میں نے مبارکباد دی، لیکن مجھے شک ضرور تھا کیونکہ ایک لیڈرشپ کا پرابلم ہے وہاں۔ میرا نہیں خیال ہے کہ وہاں جو لیڈرشپ ہے ان میں سے کسی ایک کے اوپر پوری عوام، پورے دوسرے لوگ جو ہیں متفق ہوں گے اور انہیں ایکسیپٹ کریں گے۔ تو ادھر صورتحال تو یہ ہے جب سے یہ بریک اپ ہوا ہے کہ اتنے زیادہ لیڈر خود ابھر آئے ہیں، سب اپنے آپ کو لیڈر سمجھتے ہیں۔ تو اس قسم کے ماحول میں یکجہتی، سنگل لیڈر، ون مین کمانڈ، یونٹی آف کمانڈ نہیں ہو سکتا ہے، اور یہ بہت ان نیچرل قسم کی ریلیشن شپ بنائی جا رہی تھی، تو وہ فیل ہو گئی۔ وہ چلے گا نہیں، میرے خیال میں فیوچر میں بھی یہ چلے گی نہیں جب تک کہ ایک پراپر ایک ایسی شخصیت جس کو سب ایکسیپٹ کر لیں وہ نہیں آئے گی۔ یہ فرمائیے گا کہ آپ کے بیان نے، جو آپ نے خوش آمدید کا، اس نے انقیاس آرائیوں کو جنم دیا کہ صف بندی میں، نئی صف بندی میں آپ کی جماعت اور آپ بھی شامل ہوں گے، گو کہ فوراً اس کی وضاحت آئی پی ایس پی کی جانب سے بھی اور ایم کیو ایم کی جانب سے بھی۔ تو واقعی اس میں اس طرح کی کوئی بات زیر غور تھی؟ کہیں پہ اس چیز کا کوئی گنجائش تھی؟ بالکل نہیں تھی عامر، بالکل نہیں تھی، نہ ان کی طرف سے، نہ انہوں نے فاروق ستار صاحب یا یہ مصطفیٰ کمال نے مجھے انوائٹ کیا ہو، نہ میں نے کبھی اپنا سوچ ان کو کہا ہو کہ میں ان میں سے ایک دھڑے کے ساتھ ہونا چاہتا ہوں۔ یہ تو میرے لیے، اور نہ اگر یہ کمبائن بھی ہو جائیں اور ایک ہو جائیں اور ایک نام رکھ لیں تو میں اس کا انچارج ہو جاؤں، وہ بھی نہیں۔ دیکھیں، میری خیالات جو ہیں، میری ویژن پاکستان کے لیے پاکستان لیول کی ہے۔ میں اپنے آپ کو چھوٹے لیول پہ لا کر ایک ایتھنک اینٹیٹی جو صرف کراچی حیدرآباد میں ہو اس کا انچارج کیسے بنا دوں میں اپنے آپ کو؟ اور یہ تو بہت ہی احمقانہ بات ہوگی اور احمقانہ ڈیسیجن ہوگا میرا۔ تو میں نے کبھی نہیں سوچا، نہ میں کبھی یہ کروں گا، نہ کرنا چاہتا ہوں۔ ہاں میں اس کے حق میں ضرور ہوں کہ جتنے یہ مہاجر ہیں یہ اکٹھے ہو جائیں، اور میں اسے ایک سٹیپ آگے کہہ رہا ہوں کہ اکٹھے ہو کر یہ کراچی کے پٹھان، بلوچ، سندھی، پنجابی، بنگالی، بہاری، گجراتی سب کو اپنے ونگ میں لیں، ایک نام بنا دیں، اور اس نام کے ساتھ یہ ہمارے ساتھ جو ہم نے آج ہی ڈکلیئر کیا ہے، بائی دی وے آپ شاید پتہ نہیں، خبریں آپ نے دیکھی ہوں گی کہ پاکستان عوامی اتحاد ہم نے اپنے اور پاکستان مسلم لیگ کے دفتر میں بنا اسلام آباد میں کیا ہے، یہ پنجاب بھر کے لیے، پاکستان بھر کے لیے۔ تو ہمیں چاہیے، ہم چاہتے ہیں کہ یہ کراچی کا جو کچھ ہوتا ہے وہ اس میں شامل ہو جائے، اور اس میں ایم کیو ایم نام اور مہاجر نام ختم کیا جائے۔ یہ میری سوچ ہے، جو یہ چھوٹے لیول کی سوچ کہ میں مجھے بنا دیتے ہیں جی میں ایم کیو ایم پاکستان کا انچارج بن جاؤں، یہ کہاں کی عقل مندی ہے بھائی، کبھی نہیں ہوگا یہ۔ اچھا مشرف صاحب، اس قسم کی بھی قیاس آرائیاں زوروں پر ہیں اور لوگ بات کر رہے ہیں کہ جو پی ایس پی میں اور ایم کیو ایم میں تعاون کی بات ہوئی تھی، اس کے پیچھے جو ہے اسٹیبلشمنٹ نے مطلب اس چیز پہ مجبور کیا دونوں جماعتوں کو، گو کہ دونوں جماعتوں نے اس بات کی تردید کی ہے، لیکن آپ نے جو تاریخ دیکھی ہے کہ اس میں ماضی میں اسٹیبلشمنٹ نے یقیناً کراچی کی سیاست کو ری انجینئر کرنے کی کوشش کی ہے۔ آپ کا تجزیہ کیا کہتا ہے کہ جماعتیں فطری طور پر ایک دوسرے کے قریب آئی تھیں، ان کو مجبور کیا گیا تھا کہ تعاون کریں؟ جی مجھے